خون اس میں چوالی خصوصیات. کتاب میں لکھت کتے کے اندر 12 صفات ہیں, ان 12 صفات میں سے اگر 2 صفات انسان کے اندر پیدا ہو جائیں گی یہ انسان وقت کا ولی ہوگا. خونس میں وہ صفات 12 صفات, تمو 12 صفاتوں میں اگر 2 صفات انسانوں میں پیدا گزن یہ وقت کا ولی ہوگا. تمہ صفاتوں میں اخ صفت یہ جس کو وہ مالک مانتا ہے اس کو کبھی دگا نہیں دے گا. جس تم ایک پھر مالک مون جناب چھ میں مالک سو دیتا اس کھان خاطر یا مات دیتا سو یہ بیچار پور گام اس میں میرے پاتا لاش اس بھی چنسی دروازے پہ جس کو تم مالک مون. اور جب اس کا مالک سوئے گا کتا رات کو جاگے گا اپنے مالک کی حفاظت کے لیے. سو یہ تو سمجھ شکاری کتا تم سمے میں آ جاؤ گے یا جو حفاظتی کتے ہوتے ہیں. خیر